اچھا اے حالت بھی دنیا دا دار بدار بھی تے بات بھی اللہ پاک دے اتنا ایمان اتنی ہوئے شہنشاہ جان تو دی مگر دی مسی کی تھی حق تو یوں تھا گدا نہ ہوگا واہ یعنی کوئی شکایت کوئی شکوا نہیں نہیں شکایت جڑتی نہیں ہے نا راضی ہو اور اچھا کوئی لگا ہی نہیں ہے میں کیا ابلیس سے بھی نہ لوں وہ مٹی کی مورتوں کو پروردگار سجدہ جڑتا نہیں ہے تو دنیا نکارا قرآن نے بتایا نبی پاک نے بتایا جبرائیل نے بتایا خدا نے کہا ہے دنیا مصیبتوں کا گھر ہے دنیا آسیب کا جگہ ہے مغوی کا جال ہے گرد ہے آسیب ہے مردار ہے میں کوئی نائل ہوں اللہ پروردگار سے نائل چیزیں مانگنے مردار چیزیں مانگنے اور میسر نہ ہونے پہ شکوا دل میں رکھ کوئی شکوا نہیں پوری زندگی کا کچھ بھی شکوا نہیں کوئی شکایت اس حال میں ہر حال میں زیادہ راضی ہوں اس حال میں مجھے الٹا لٹکوا کے میری کھال اتروائے میں زیادہ راضی ہوں پروردگار کے احسان ہی زیادہ میری ہوا مجھے انسان بنایا سورہ دل نہیں گرے بندہ نہیں بنایا اہل بنایا نہل نہیں بنایا مجھے چن لیا ہے ان مقصد کے لیے پروردگار میرے نے Oh.